اب ادھر نہیں دیکھنا اب سیدھا ہی دیکھنا متا لاکھ ملک لا شریک لہ میں نے کعبے کے پاس کرنا ہے ہم چلے جائیں گے ان شاء اللہ کرے گرین لائٹ سے اسٹارٹ ہے ٹھیک ہے استلام کرنا ہے سب سے پہلے ہم شروع کرتے ہیں اللہ اکبر یا اللہ تیرا گھر سب سے بڑا تو سب سے عظیم سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ہجرت سے بتانے والا ہے اوکے سلام شروع کرتے ہیں